ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. اور البتہ تحقیق ہم نے بھیجا تھا حضرت نوح کو ان کی قوم کے ہاں، اور فرمایا کہ بے شک میں تمہارے لیے ڈرانے والا ہوں، کھل کر اللہ تعبدو الا اللہ، مقصد عبادت، عبادت مخلصہ، نہیں عبادت کرو مگر ایک اللہ کی. انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم، میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں دردناک دن کے عذاب سے. فقال الملأ الذين كفروا من قومي، کہنے لگے سرداران قوم کافر، ما نراك الا بشرا مثلنا، ہم نہیں دیکھتے آپ کو مگر ایک بشر ہے ہمارے جیسے. وما نراك تباك، اور ہم نہیں دیکھتے کہ آپ کا ساتھ دیا. الا الذين هم ارازلنا، مگر وہ لوگ جو ہمارے کم تر ہیں. ارازل، ارازل جیسے اسافل، اسفل کی جمع ہے، ارازل ارزل کی جمع ہے، ارزل رزیل کو کہتے ہیں، کم تر. ارازل ارزل، اور اس کا مقابل ہے افضل، برتر افضل، اور ارزل کم تر. توبہ، اللہ کے نیک بندوں کو جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ ہوئے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے کمزور طبقے کے لوگ ہیں. بادی الرائے، کچی رائے والے، کیونکہ مالدار آدمی جو بات کرے نا سب لوگ کہتے دیکھو وڈیرا صاحب کیا کہتے ہیں، سنو کیا ہو رہا ہے. اور غریب آدمی اگر قیمتی بات بھی کرے کہا کیا بکواس کرتے ہو، پہلے سے اس کو برباد کر لیتے ہیں. وَمَا نَرَا لَكُمَا لَيْنَا مِن فضل، ہم نہیں سمجھتے ہیں تمہارے لیے اپنے اوپر کوئی برتری. بل نظنکم کاذبین، بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ تم جھوٹے ہو. قال حضرت نوح نے کہا، یا قوم، اے میری قوم، ارائے تم، ذرا دیکھو تو، ان کنت علی بینۃ من ربی، اگر ہوں میں ایک روشن دلیل پر رب کے ہاں سے. وآتانی رحمتا من عندہ، اور وہ دے چکا ہوں مہربانی اپنے پاس سے. فعمیت علیکم، وہ مہربانی اندھی کر دی گئی تم پر، تم نہیں سمجھے. انلزمکموہا، کیا ہم لازم، کیا ہم چمٹا دے وہ تمہارے ساتھ. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک سمجھ دی، ایک صلاحیت دی، توحید کا عقیدہ دیا، اس کی تبلیغ کا موقع دیا، تم اس سے بالکل اندھے ہو. ہم زبردستی وہ مسئلہ تمہارے پیچھے لگا نہیں سکتے. وانتم لہا کارہون، اور تم اس کے نہ چاہنے والے ہو. ویا قومی لا اسلکم علیہ مالا، اے میری قوم، میں مانتا بھی نہیں تم سے اس تبلیغ پر مال. مال نہیں چاہیے، ذوالمال چاہیے، حال نہیں چاہیے، ذوالحال چاہیے. تبلیغ زبردست ہے، ہر چیز مل سکتی ہے اس میں، ملک کے ملک مل سکتے ہیں، کیونکہ انسان ملتے ہیں، اور جب انسان ملیں گے تو ہر چیز ملے گی. روئے زمین پر مشکل کام تبلیغ ہے، تبلیغ الانبیاء، کیونکہ خیر اہل شر کو پہنچانا اور منوانا بہت مشکل کام. اے میری قوم، میں نہیں مانتا تم سے اس پر مال. ان اجری الا اللہ، شبہ پیدا ہوا نا کہ کیا یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ مال ملے گا. نہ ہے، لیکن تم قابل نہیں ہو کہ مجھے دو. نہیں ہے میری اجرت مگر اللہ پر. وما انا بطارد الذین آمنوا، میں نہیں ہوں بگانے والا مسلمانوں کو. تم تو کہتے ہو یہ بادی الرائے ہے، ارازل ہے. انہم ملاقو ربہم، بے شک یہ جا ملیں گے رب سے. ولیکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تم جاہل لوگ ہو. کتنے پاک لوگوں کو برا کہتے ہو. ویا قوم، اے میری قوم، من ینصرنی من اللہ، کون میری مدد کرے گا اللہ سے. ان ترکتہم، اگر میں نے ان کو ہٹایا. افلا تذکرون، آیا تم سوچتے نہیں. ولا اقول عندي خزائن اللہ، اور میں نہیں کہتا تم سے کہ میرے پاس خزانے ہیں اللہ کے. ولا اعلم الغیب، اور نہ میں جانتا ہوں غیب. کہنا تو چھوڑو، جانتا نہیں ہوں. اللہ، اسی آیت کے ذیل میں روح المعانی میں ہے، علم الغیب ما لم یوحی بہ ولم یقم علیہ دلیل. علم غیب کی تعریف کی ہے،
علم الغيب ما لم يوها به ولم يقم عليه دليل. علم غیب اسے کہتے ہیں جس پر دلیل قائم نہ ہو اور وہ وحی کے ذریعے نہیں آئی ہو. تو پیغمبر کیا سارا علم وحی ہے, اس لئے علم غیب نہیں ہے. وَلَا أَقُولُ إِنِّي مَلَكُ, میں نہیں کہتا تم سے کہ میں فرشتہ ہوں. وَلَا أَقُولُ لِلَّذِينَ تَزْدَرِي أَعْيُنُكُمْ, اور نہ میں کہتا ہوں ان لوگوں سے جن کو حلقہ دیکھ رہی تمہاری آنکھیں, لَيَوْتِيَهُمُ اللَّهُ خَيْرًا, کہ ہرگز اللہ ان کو خیر نہیں دے گا. اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا فِي أَنفُسِهِمْ, اللہ خوب جانتے ہیں جو کچھ ان کے دلوں میں ہے. إِنِّي إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ, بے شک میں اس وقت نا انصافوں میں سے ہو جاؤں گا. قالو, قوم نے کہا, او قوم کا نمبر آ گیا, یا نوح, اے نوح, نہ حضرت, نہ ابا جان, نہ جناب محترم, نہ یا نوح, قد جادلتنا, آپ نے بہت لڑ لیے, روز لڑائیں لڑتے, فاکثر تجدالنا, دیر تک لڑتے رہے ہم سے, بہت جنگ لڑی آپ. فاتنا بما تعدنا, لیا ہمارے اوپر جو دھمکیاں دیتے ہیں, ان کنت من الصادقین, اگر آپ سچوں میں سے ہیں. لا عذاب لا, قال انما یاتیکم به اللہ ان شاء, حضرت نے فرمایا بے شک لائے گا تم پر عذاب اللہ اگر چاہے. فما انتم بمعجزین, اور تم نہیں ہو اس کو بے بس کرنے والے. ولا ينفعكم نصحي ان اردت ان انصح لكم, اور نئی نفع دے سکتی ہے تم کو میری خیر خواہی اگر میں چاہوں بھی کہ خیر خواہی کر لوں تمہاری. ان کان اللہ یرید ان یغویکم, اگر اللہ چاہتے ہیں تم کو برباد کرنا, گمراہ کرنا, برباد کرنا. خدا تعالیٰ اگر تمہیں گمراہ کرنا چاہتے ہیں, پیغمبرانہ صلاحیتوں کے ساتھ خیر خواہی کام نہیں آئے گی. ہو ربکم, کا ساز وہی ہے تمہارے, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُوا, اسی کی طرف واپس ہوں گے. ام یقولون افترا, آئے کہتے ہیں کہ انہوں نے گڑھ لیا. قل ان افتریتہو فعلی اجرامی, آپ فرمائے اگر میں نے گڑا ہو مجھ پر ہوگا اس کا جرم. وانا بریء مما تجرمون, اور میں بیزار ہوں جو تم جرائم کرتے ہو. ولقد ارسلنا نوحا الی قومہ انی لکم نذیر مبین, اور البتہ تحقیق ہم نے بھیجا تھا حضرت نوح کو ان کی قوم کے ہاں, اور فرمایا کہ بے شک میں تمہارے لیے ڈرانے والا ہوں. کھل کر اللہ تعبدو الا اللہ, مقصد عبادت, عبادت مخلصہ, نہیں عبادت کرو مگر ایک اللہ کی. انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم, میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں دردناک دن کے عذاب سے.